जोबली हिल्स ज़िमनी इंतखाबात के सिलसिले में इल्ला रेड्डी गौड़ा में मुस्लिम अक़लियतों का एक शानदार पब्लिक इजलास मुनक़्क़िद हुआ, जिसमें मुस्लिम अक़लियतों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इजलास में नौ मुंतख़ब वज़ीर बराए अक़लियती बहबूद मोहम्मद अज़हरुद्दीन ने मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस मौके पर वज़ीर को तहनीत और एज़ाज़ भी पेश किया गया। इस मौके पर अज़हरुद्दीन ने कहा, रियासती हुकूमत अक़लियतों की तालीमी, माशी और समाजी तरक्की के लिए नए इक़दामात पर काम कर रही है। इस प्रोग्राम में पीसीसी सदर महेश कुमार गौर, तेलंगाना इंचार्ज मीनाक्षी नटराजन, वज़ीर बराए आईटी, इंडस्ट्रियल और कानून साज श्रीधर बाबू, अरकान असम्बली विजय रामाराव और दूसरे भी मौजूद थे। कामारेड्डी पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए बैन अज़ला के चोरों के ग्रोह को गिरफ्तार कर लिया। एसपीएम राजेश चंद्र के मुताबिक मुलजिमीन ने कामारेड्डी, देवनपली, सदाशिव नगर, भिकनूर के अलावा निजामाबाद और निर्मल में भी चोरियां की थी। पुलिस ने नरसनापल्ली के करीब 5 अफराद को गिरफ्तार करके एक कार, 3 मोटरसाइकिलें, तलाई और नक़ाई ज़ेवरात, नक़द रक़म, दीगर कीमती सामान भी बरामद कर लिया और मुलज़िमीन को अदालती तहवील में भेज दिया गया है। तेलंगाना जागृति सबरा कविता ने वरंगल के मशहूर एमजीएम अस्पताल का दौरा किया, मरीजों की अयादत की। कविता ने मरीजों को फ्राहम की जाने वाली तिब्बी सहूलतों का तफसीलियात से जायजा लिया। इस मौके पर उन्हें अस्पताल के डॉक्टर अमले से भी बातचीत की। तेलंगाना ऑल पेंशनर्स एसोसिएशन ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो 2024 के बाद सबकदोश होने वाले मुलाजिमीन और असातिज़ा के वाजिबुल अदा फौरी तौर पर अदा करे। आज पेंशनर्स भवन में ज़िला सदर के राम मोहन राव की सदारत में मुनक़्क़िदा ज़िला कमेटी के इजलास में अरकान ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा, रियासती हुकूमत ने न सिर्फ पेंशन के बकायाजात को रोक दिया है, बल्कि मुलाजिमीन के जीपीएफ प्रोविडेंट फंड की रकम भी अदा नहीं की है। कंसर्न्ड सिटीजन्स फोरम के समाजी कारकुनान और वकला के एक वफद ने शेख रियाज की हलाकत के वाक़े पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए इसे फर्जी पुलिस इनकाउंटर करार दिया। फोरम की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि वाक़या दरअसल हिरासती कत्ल था, जो गैर कानूनी हिरासत और शदीद मारपीट के नतीजे में पेश आया। पुलिस ने इस वाक़े को इनकाउंटर जाहिर करते हुए दावा किया कि रियाज ने मुबैना तौर पर बंदूक छीनने की कोशिश की थी। उनकी वालिदा ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मेरे बेटे को पुलिस ने हिरासत में लेकर जुल्म तशद्दुद का निशाना बनाया। रियाज की वालिदा और कंसर्न्ड सिटीजन फोरम के अरकान ने मरकजी हुकूमत से मुतालबा किया कि चूँकि रियासती हुकूमत ने इस वाक़े की सीबीआई तहक़ीक़ात का हुक्म नहीं दिया, लिहाजा अब इस मामले की कौमी सतह पर गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात करवाई जाए ताकि असल हक़ाइक़ सामने आ सके और मुतासिरा ख़ानदान को इंसाफ मिल पाए। जगतियाल एमएलए डॉक्टर संजय कुमार ने तेलंगाना स्टेट विमेंस इंटर डिस्ट्रिक्ट सॉफ्ट बॉल चैंपियनशिप 2025-26 प्रोग्राम में मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से गीता विद्यालय ग्राउंड जगतियाल में शिरकत की और खेल मुकाबलों का इफ्तिताह किया। इससे पहले उन्होंने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की सालगिरह के मौके पर खिलाड़ियों के साथ केक भी काटा। सदर जमीयत उलमा और कन्वीनर मुस्लिम पर्सनल लॉ जॉइंट एक्शन कमेटी कामारेड्डी हाफिज फ़हीमुद्दीन मुरीरी ने कहा, ज़िले कामारेड्डी में वक्फ जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जामे मंसूबाबंदी की जा रही है। उन्होंने बताया कि पीर से मस्जिद नूर इंदिरा नगर कॉलोनी में सुबह 11 बजे से उम्मीद पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन का काम शुरू हो रहा है। उन्होंने अवाम से अपील की है कि वो इस मौके को गनीमत जानते हुए ईदगाह, कब्रिस्तान और मसाजिद से मुताल्लिक़ अमलाक का इंदराज करवाएं ताकि इनके कानूनी व शरई तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सके। के विद्यासागर राव डिस्ट्रिक्ट सदर बीआरएस पार्टी जगतियाल व साबिक़ रुकन असेंबली कोरोटला हल्का असेंबली जोबलीस की बीआरएस पार्टी उम्मीदवार को वोट देने की अपील करते हुए जोबलीस हल्का असेंबली के वेंगल राव नगर में घर घर प्रचार करते हुए के विद्यासागर राव के हमरा मंडल सदर बीआरएस पार्टी के राजेशम हल्का असेंबली कोरोटला के बीआरएस पार्टी के कायदीन भी मौजूद थे। मौलाना अहमद अब्दुल अजीम कन्वीनर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड निजामाबाद ने कहा, हुकूमत की जानिब से वक्फ जायदादों खुसूसन मसाजिद, ईदगाहों, कब्रिस्तानों, आशिरव खानों और दीगर मौकूफ़ा अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उम्मीद पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 5 दिसंबर है।
انہوں نے عامة المسلمین سے بزور اپیل کی ہے کہ وہ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ ضلع کریم نگر کی مشہور و معروف صاحب نسبت شخصیت نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن ہر دل عزیز شعلہ بیان نوجوان مقرر حضرت مولانا عمر فاروق صاحب قاسمی نقش بندی دامت برکاتم کی مٹپلی آمد پر ادارہ تعلیم القرآن برکت کے زیر اہتمام 9 نومبر 18 جمادی الاول بروز اتوار بعد نماز مغرب مدینہ مسجد میں بعنوان فتنوں سے بچ کر ایمان کی حفاظت کیسے کی جائے جلسہ منعقد ہو رہا ہے۔ مہمان مقرر صاحب نسبت نوجوان شعلہ بیان مقرر حضرت مولانا عمر فاروق صاحب نقش بندی صدر سٹی جمیعت علماء کریم نگر خطاب فرمائیں گے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی سالگرہ تقریب کا جگتیال اندرا بھون میں سابق ایسٹی وزیر ٹی جیون ریڈی کی قیادت میں بڑے پیمانے پر انعقاد کیا گیا اور کیک کاٹ کر شیرینی کی تقسیم کی گئی، مبارکبادی دی گئی۔ اس موقع پر جیون ریڈی نے کہا فلاحی اسکیمات کے نفاذ میں تلنگانہ ملک کے لیے ایک کمپاس مثال ہے۔ ریونت ریڈی کے دور حکومت ریاست کی ترقی کے ساتھ تمام طبقات کی فلاح بہبود کے لیے اقدامات وزیر ریونت ریڈی کی قیادت میں کانگریسی دور ملک کے لیے مثالی بن گیا ہے۔ جگتیال میں ڈاکٹر سنجے کمار کی پارٹی آفس میں پریس کانفرنس سے خطاب میں بلدیہ کی 20 گنٹے سرکاری اراضی پر 70 سال قبل لیز اراضی پر ناجائز قبضے کو لے کر سابق ایسٹی وزیر ٹی جیون ریڈی اور سابق بلدیہ چیئرپرسن بوگا شاوانی کی جانب سے رکن اسمبلی پر لگائے گئے الزامات کی سخت الفاظ میں تردید کی اور تنقید برائے تنقید نہیں، تنقید برائے تعمیر۔ سنجے کمار نے یہ بیان دیا۔ LRD MPDO محترمہ طاہرہ بیگم نے لکشمہ پور کے اپر پرائمری اسکول کا دورہ کرتے ہوئے اساتذہ کو اولیاء طلباء کے ساتھ اجلاس منعقد کر کے تعلیم کی اہمیت سے واقف کرواتے اس کی تشریح کرنے کا مشورہ دیا اور طلباء کی حاضری فیصد کو بڑھانے کے لیے توجہ دلانے کی اپیل کی۔ اس موقع پر MPO پرکاش اور دوسرے بھی موجود تھے۔ آل انڈیا جرنلسٹ فیڈریشن آفس میں بروز ہفتہ ریاست تلنگانہ آل انڈیا جرنلسٹ فیڈریشن کے ریاستی جنرل سیکریٹری محمد عبدالمصور کے احکام پر ضلع جگتیال کے جنرل سیکریٹری کے طور پر جناب عمران جش کو نامزد کیا گیا۔ LRD کانگریس پارٹی کیمپ آفس میں آج کانگریسی قائدین کروما سائی بابا سنتوش کمار اور دیگر نے ریاستی وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے جنم دن پر کیک کاٹتے مبارکباد دی اور ریاست کی ترقی کے لیے ان کی لمبی عمر کی دعا مانگی۔ نرمل کی مشہور و معروف ثانیہ جیولرز قدیم بس اسٹینڈ پر واقع 3 سال کی تکمیل پر منفرد نرمل میں جیولرز کی دنیا میں اپنا ایک بھروسہ مند نام اور عوام میں اس جیولرز کی بہت کم وقت میں سونے کے زیورات کے ساتھ ساتھ عوام میں بھرپور اعتماد حاصل کرنے والے محمد صادق کو دکان کی 30ویں سالگرہ پر نرمل کی معزز شخصیات نے جیولر شاپ پہنچ کر محمد صادق کی شال پوشی اور گل پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ محمد اطہر علی، سید اشرف علی، محمد رحیم رضوان، ڈاکٹر محمد اظہرالدین، محمد شہباز NRI، محمد عبد المصدق کے علاوہ سید جلیل اظہر سینئر اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست، سید اسماعیل ناصر ڈویژن رپورٹر روزنامہ سیاست نے مالک ثانیہ جیولر محمد صادق اور ان کے فرزند محمد اذہان سبیل کو شال پوشی اور گل پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور کہا آج بہت کم وقت میں زیورات کی دنیا میں نرمل کی عوام میں ثانیہ جیولرز ایک بھروسہ مند نام بن کر زیورات کی دنیا میں ابھرا ہے، جتنا بھی ستائش کی جائے کم ہے۔ LRD MPDO طاہرہ بیگم سے خیر زکالی ملاقات کرتے ہوئے کانگریس پارٹی قائد سجاد اللہ نے شال پوشی کی اور تہنیت پیش کی۔ جوبلیز کے الیکشن میں کانگریس پارٹی امیدوار نوین یادو کی کامیابی کے سلسلے میں انتخابی پرچار کیا جا رہا ہے۔ پردیش کانگریس پارٹی ڈیلیگیٹ ممبر کے سوجیت راؤ نے یہ بات کہی آج ہیما گوڑا میں سریدھر بابو ریاستی وزیر کے ساتھ اپنے حامیوں کے ساتھ انتخابی پرچار کیا۔ LRD کے منڈل لنگم پیٹ سابق مائنارٹی سیل ریاستی نائب صدر فتح الدین نے ریاستی وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے جنم دن کے موقع پر مبارکبادی دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اس موقع پر نارا گوڑ، گوکل، اشوک، سائی رام، امام، منیر اور دوسرے موجود تھے۔ صدر تلنگانہ جاگرتی کویتا نے آج جنم بوٹا پروگرام کے تحت ہنمکنڈا کا دورہ کیا۔ اس موقع پر کویتا نے ہنمکنڈا، سمیہ نگر اطراف کے طوفانی بارشوں سے متاثرہ علاقوں کا معائنہ کیا، متاثرین سے ملاقات کی، انہوں نے مکانات کو ہوئے نقصانات کا بھی جائزہ لیا۔ خیرسہ اسپورٹس اکیڈمی کی جانب سے مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش کے موقع پر آج نظام آباد میں راجارام اسپورٹس اسٹیڈیم میں کھیلوں کا آغاز ضلع کانگریس پرچار کمیٹی کے چیئرمین محمد جاوید اکرم نے کیا۔ اس موقع پر خیرسہ کی جانب سے مسلسل کھیل کود کو فروغ دینے کے لیے کیے جائے اقدامات کی اور کھیلوں میں شامل ہونے والوں کی ستائش کی گئی۔ مٹپلی کانگریس پارٹی حلقہ اسمبلی انچارج جو آر ڈی نرسنگ راؤ کی ہدایت پر پارٹی آفس میں کانگریس پارٹی ٹاؤن صدر
لنگم کے ہاتھوں چیف منسٹر ریونت ریڈی کے جنم دن کے موقع پر کیک کاٹا گیا۔ بعد ازاں سرکاری ہسپتال کے روبرو مریضوں میں میوے اور پھلیجات کی تقسیم عمل میں گئی۔ اس دوران انہوں نے خطاب کرتے چیف منسٹر ریونت ریڈی کی قیادت میں کہا کہ تلنگانہ ریاست ترقی کی سمت میں گامزن ہے۔ جمیعت علماء سابق ضلع جنرل سیکریٹری امام خطیب بسم اللہ مسجد مٹپلی جمعہ کے موقع پر اپنے خطاب کے دوران چیف منسٹر ریونت ریڈی کے الفاظ کہ مسلمان کانگریس کی بدولت ہے، کانگریس ہے تو مسلمان ہے پر شدید تنقید کی اور کہا چیف منسٹر بیوقوف ہے، اصل مسلمان ہے تو ہی کانگریس ہے۔ انہوں نے چیف منسٹر کی ریمارک کو چیلنج کیا اور کہا اگر مسلمان ووٹ نہ دے تو چیف منسٹر کی کرسی خطرے میں پڑ جائے گی۔ تلنگانہ میں جاری خانگی ڈگری اور پروفیشنل کالجز نے اپنے آئندہ احتجاجی لائحہ عمل دستبرداری اختیار کر لی۔ کالجز کی ہڑتال کے سبب ملتوی ہونے والے امتحان کے سلسلے میں جلد ہی ٹائم ٹیبل جاری کرنے کے اقدامات کیے جائیں گے۔ خانگی کالجز کے فیڈریشن کے ذمہ داروں سے ڈپٹی چیف منسٹر مسٹر بھٹی وکرمارک نے ریاستی وزیر کومٹ ریڈی، وینکٹ ریڈی اور دیگر اعلیٰ عہدیداروں کی موجودگی میں مذاکرات کے دوران ہوئی بات چیت کے بعد خانگی کالجز نے شہر حیدرآباد میں 1 لاکھ لیکچررز کے ساتھ منعقد کیے جانے والے احتجاجی پروگرام کے علاوہ 11 نومبر کو 10 لاکھ طلباء کے ساتھ چلو سیکریٹریٹ پروگرام کو منسوخ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر اور کالجز کے فیڈریشن کے ذمہ داروں کے مذاکرات میں حکومت نے فیس باز ادائیگی اور اسکالرشپس باقیات کی اجرائی میں فوری 1500 کروڑ کی اجرائی کا اعلان کیا ہے، جس میں 600 کروڑ جاری کر دیے گئے ہیں اور مزید 600 کروڑ آج جاری کر دیے جائیں گے، جبکہ 300 کروڑ کی جلد اجرائی کو یقینی بنایا جائے گا۔ حکومت اور کالجز کے درمیان کامیاب مذاکرات میں فیس باز ادائیگی اور اسکالرشپس کے رہنما خطوط میں اصلاحات کے لیے تشکیل دی جانے والی کمیٹی میں حکومت کے نمائندوں کے ساتھ کالج کے نمائندے بھی موجود رہیں گے اور اس کمیٹی میں کالجز اور سرکاری نمائندوں کی مشاورت کے بعد ہی نئے رہنما خطوط کی تیاری اور اجرائی عمل میں لائی جائے گی۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے فیس ری ایمبرسمنٹ کے باقیات کے مسئلے پر خانگی تعلیمی اداروں کی ہڑتال پر سخت برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ طلباء کی زندگی سے کھلواڑ کرنے والے تعلیمی ادارے اور سیاسی پارٹیوں کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ریونت ریڈی نے آج پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے تعلیمی اداروں کی ہڑتال کو غیر منصفانہ قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس دور حکومت کے بقیات مرحلہ وار طور پر جاری کرے گی اور اس سلسلے میں کالجز کی انتظامیہ کو واقف کرایا گیا ہے۔ باوجود اس کے ہڑتال کے ذریعے طلباء کی زندگی سے کھلواڑ کرنا ٹھیک نہیں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ بقیات آج نہیں تو کل وصول ہو جائیں گے، لیکن کالجز کو بند رکھتے ہوئے طلباء کی تعلیمی نقصان کی پاس بجائی کیسے کی جا سکتی ہے۔ چیف منسٹر نے کہا کہ حکومت کے پاس فنڈز کی کوئی کمی نہیں ہے، تمام طبقات کی فلاحی اسکیمات پر عمل آوری کو یقینی بنانا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ریاست میں ہر ماہ 18,000 کروڑ کی آمدنی سرکاری خزانے کو حاصل ہو رہی ہے۔ تنخواہوں، سود کی ادائیگی اور دیگر اخراجات کے بعد محض 5,000 کروڑ بچ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صرف 5,000 کروڑ سے ریاست کو کیسے چلایا جا سکتا ہے۔ چیف منسٹر نے خانگی کالجز پر حکومت کو بلیک میل کرنے کا الزام عائد کیا اور کہا کہ تمام تعلیمی ادارے بند رکھنے والوں سے مذاکرات کیوں کیے جائیں۔ کون سا کالج کتنا ڈونیشن لے رہا ہے میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ کالجز میں قواعد کی کوئی پابندی نہیں ہے، منمانی فیس طلباء سے وصول کی جا رہی ہے۔ تعلیم کوئی تجارت نہیں بلکہ اسے سماج کی خدمت تصور کرنا چاہیے۔ چیف منسٹر نے کہا کہ سیاسی قائدین کی آڑ میں طلباء کے ساتھ کھلواڑ کرنا ٹھیک نہیں۔ انہوں نے کہا کہ خانگی کالجز منمانی فیس میں اضافہ کرتے ہوئے حکومت سے فیس ری ایمبرسمنٹ کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ کالجز کی اجازت کے سلسلے میں کئی بے قاعدگیاں کی گئی۔ انہوں نے سوال کیا کہ کالجز کا انتظامیہ کیا حکومت کو بلیک میل کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ BC لیڈر آر کرشنیا اور مندا کرشنا مادیگا بھی تعلیمی اداروں کے جال میں پھنس چکے ہیں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ میں تمام تفصیلات دینے کے لیے تیار ہوں، 4 ماہ تک حکومت چلا کر دکھائیے۔ چیف منسٹر نے ہڑتال پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے انتباہ دیا کہ اس طرح کا تماشا کرنے والوں کو بخشا نہیں جائے گا۔ جوبلی ہلز ضمنی انتخابات جو 11 نومبر کو منعقد ہونے والے ہیں، اس کے پیش نظر پولیس نے اپنی تلاشی مہم اور کارروائی میں شدت پیدا کر دی ہے۔ پرامن انتخابات کے انعقاد کے لیے پولیس حلقہ جوبلی ہلز میں 1600 سے زائد پولیس فورس اور 8 نیم فوجی دستوں کی کمپنیوں کو تعینات کرنے کا فیصلہ کیا۔ پولیس نے بتایا کہ حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز میں 65 سے زائد حساس اور انتہائی حساس پولنگ اسٹیشنز موجود ہیں، جہاں پر نیم فوجی دستے تعینات کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پولیس نے اس حلقے میں سینئر عہدیداروں کے زیر نگرانی روٹ موبائلز کو بھی تعینات کیا ہے اور 3 سطح کی سیکیورٹی بھی تعینات کی جا رہی ہے۔ CCTV کے ذریعے EVM کو محفوظ رکھنے والے اسٹرانگ رومز پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ اسی طرح 240
लॉरी शीटर्स को पाबंद मुतल्लिका किया गया है और इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर मुकदमा भी दर्ज किए गए हैं। हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से हनोई रवाना होने वाली वियतनाम एयरलाइंस की परवाज में ताखीर पर मुसाफिरीन शदीद बरहम हुए। हुकाम ने बताया कि परवाज में 12 घंटों की ताखीर दरअसल तकनीकी खराबी के नतीजे में हुई। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये परवाज रात 11:55 पर रवाना होने वाला था और 193 मुसाफिरीन इसमें सवार होने के मुंतजिर थे, लेकिन ताखीर के बावजूद कोई मुतबादिल इंतजाम नहीं किया गया। आखिरी इतलात आने तक भी मुसाफिरीन एयरपोर्ट पर फंसे हुए थे। वाज़ेह रहे कि कल भी एक तकनीकी खराबी के नतीजे में दिल्ली एयरपोर्ट से रवाना होने वाली कम से कम 300 परवाज़ों की रवानगी में ताख़ीर हुई थी। हैदराबाद सिटी पुलिस के एंटी नारकोटिक्स विंग ने एक नाइजीरियन शहरी को गिरफ्तार कर लिया जो गैर कानूनी तौर पर शहर में मुकीम था और मुंशियात के कारोबार में मुलव्विस था। पुलिस ने ज़रूरी कार्रवाइयाँ मुकम्मल करते हुए उसे मुल्क बदर कर दिया ताकि मज़ीद गैर कानूनी सरगर्मियों में शामिल ना हो सके। गिरफ्तार शुदा शख्स की शिनाख्त जॉन कैनेडी की हैसियत से की गई। तहकीकात के मुताबिक मज़कूरा शख्स 2012 में बिजनेस वीज़ा पर मुंबई आया था और मलबूसात के कारोबार में मसरूफ़ था। बाद अज़ा मालूम हुआ कि उसके पासपोर्ट और वीज़ा की मुद्दत ख़त्म हो चुकी थी, मगर उसने मुल्क नहीं छोड़ा और गैर कानूनी तौर पर हिंदुस्तान में मुकीम रहा। पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक वो बेंगलोर और हैदराबाद के दरमियान सफ़र करता रहा और आसान पैसे कमाने के लिए मुंशियात के कारोबार में मुलव्विस हो गया। पुलिस को इस नाइजीरियाई बाशिंदे के बारे में इत्तला मिलने पर आसिफ नगर पुलिस स्टेशन के हदूद में मुश्तबा हालत में गिरफ्तार किया। तलाशी के दौरान अगरचे कोई मुंशियात बरामद नहीं हुई, लेकिन तहकीकात से ज़ाहिर हुआ कि वो गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस था। FRRO के ताउन से इसकी शिनाख्त और सफरी दस्तावेज़ात की मुकम्मल जाँच की गई, जिसके बाद उसे नाइजीरिया वापस भेज दिया गया। पुलिस के मुताबिक हैसनियों के क़याम से अब तक 22 गैर मुल्की शहरियों को गिरफ्तार करके मुल्क बदर किया जा चुका है, जिनमें से 10 को इस साल गिरफ्तार किया गया जो वीज़ा की मियाद ख़त्म होने के बाद गैर कानूनी तौर पर रह रहे थे। तमाम कार्रवाइयाँ FRRO के इश्तिराक से मुकम्मल करके इन अफराद को उनके आबाई ममालिक वापस भेजा गया। बरेली में आई लव मोहम्मद मुहिम के दौरान पेश आए तशद्दुद से मुताल्लिक़ मुकदमे में एक मुकामी अदालत ने इत्तेहाद मिल्लत कौंसिल के सरबराह मौलाना तौक़ीर रज़ा और दीगर 5 अफराद की दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद कर दी। ये मुकदमा 26 सितंबर को आई लव मोहम्मद जैसे पोस्टर्स पर पैदा शुदा तनाज़े के खिलाफ एहतजाज के दौरान फूट पड़े तशद्दुद के ज़िमन में दर्ज किए गए थे, जिसमें ये इल्ज़ाम आयद किया गया कि एहतजाजियों ने पुलिस पर हमला किया, जबकि हकीकत यह है कि पुलिस ने खुद बिला इस्तेआल बुरी तरह लाठीचार्ज किया था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बारे में ये इत्तला आई है कि वो G20 कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं करेंगे। ऐसे में कांग्रेस ने वजीर आज़म नरेंद्र मोदी पर तंज करते हुए कहा कि अब G20 में हमारे विश्वगुरु शख्सी तौर पर शिरकत करेंगे। इससे पहले कांग्रेस ने दावा किया था कि मोदी ने गुज़िश्ता माह कोलालमपुर में मुनाकिदा आसियान सरबराह इजलास में इसलिए शिरकत नहीं की क्योंकि इस इजलास में ट्रंप शिरकत कर रहे थे। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि वो जनूबी अफ्रीका में मुनक़िदा G20 सरबराह इजलास में शिरकत नहीं करेंगे। कांग्रेस के मुताबिक अब यकीन हो गया है कि खुद साख्ता विश्वगुरु कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। आपको बता दें कि ये इजलास जनूबी अफ्रीका में 22 से 23 नवंबर को मुनक़िद हो रहा है। AICC जनरल सेक्रेटरी कम्युनिकेशन जयराम रमेश ने वजीर आज़म मोदी पर तंज करते हुए कहा कि खुद साख्ता विश्वगुरु शख्सी तौर पर शिरकत करेंगे, कभी न कभी, कहीं न कहीं।